فرمایا چاند دو ٹکڑوں میں تقسیم ہو گئے تیرے سبحان اللہ معجزہ مصطفیٰ پہ جس کو یقین ہے ہاتھ اٹھانا ہے اور کہنا ہے ہو گیا پل میں قمر آدھا ادھر آدھا ادھر ہو گیا پل میں قمر آدھا ادھر آدھا ادھر موضوع پر شعر پڑھ رہا ہوں توجہ دونوں ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ کہیں ہر ایک مومن کی ہے ماں